सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अपने पीर बड़े पीर की शान क्या है, क्या शान है। सुल्तान बाहू कहते हैं कि जो गौस पाक का मुरीद हो जाता है, गौस पाक उसको अपनी आस्तीन में रखते हैं। कादरियों क्या शान है अपने पीर की। और बड़ी बात तो यह है कि औरों की शान मुरीद बयान करते हैं, गौस पाक वो है जिसकी शान सब बयान करते हैं। 90 लाख को कलमा पढ़ाने वाले मोइनुद्दीन जब वहां जबान खोलते बारगाह गौसियत में तो यूं कहते हैं, या गौस मुअज्जम नूरे हुदा। लोग कहते ये क्या गौस गौस निकाल रखा है। गौस कहना तो शिर्क है, गौस तो अल्लाह है। उन मुल्लाओं को पता होना चाहिए मौलाना भी तो अल्लाह है। फिर आपने कितने मौलाना पैदा कर रखे हैं। ये तो कुरान कहता है, अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। अल्लाह मौलाना है, कुरान कहता है। तो अल्लाह मौलाना है तो मुल्ला मौलाना हुआ तो शिर्क हुआ कि नहीं हुआ। गौस कहने पे शिर्क हुआ तो मौलाना कहने पे शिर्क ना हुआ। लेकिन तुम्हें मौलाना तो हजम हो गया, हजारों मौलाना, एक गौस हजम नहीं होता। गौस कहना शिर्क है। अरे जिसने 90 लाख को कलमा पढ़ाया वो भी अब्दुल कादिर जिलानी को या गौस कहते हैं। सिर्फ गौस नहीं, या गौस, गौस नहीं सिर्फ या गौस। किस शान से, या गौस मुअज्जम नूरे हुदा। ये नबी को नूर नहीं मानते, गरीब नवाज तो गौस पाक को भी नूर मानते। और क्यों ना हो, नबी के घर का बच्चा बच्चा नूर है। क्योंकि अहले सुन्नत के इमाम ने कहा, नूर बिन्ते नूर ज़ौजे नूर उम्मे नूर नूर नूरे मुतलक की कनीज अल्लाह लमा नूर का एक सीने तक मुशाबे वहां से पांव तक उसने सिप्तैन उनके जामों में है नीमा नूर का। तो तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर। कहते या गौस मुअज्जम नूरे खुदा मुख्तार नबी मुख्तार खुदा। नबी के इख्तियार नहीं मानते, गौस पाक के इख्तियार गरीब नवाज में। पता चला लोग 1857 के बाद नए मसलक लेकर के आए। मसलके गरीब नवाज तो ये है कि नबी भी मुख्तार है और नबी का शहजादा गौस पाक भी मुख्तार है। और मेरे इमाम उसकी तर्जुमानी यूं कर, हम आला हजरत को इसलिए मानते हैं कि आला हजरत ने नई बात नहीं दी, अपनी आकाओं की बात दी। मुख्तार नबी मुख्तार खुदा गरीब नवाज किसको कह रहे, गौस पाक को। और मेरे इमाम उसकी तर्जुमानी कैसे करते, कहते क्यों ना कासिम हो, क्यों ना कासिम हो कि तू इब्ने अबुल कासिम है। क्यों ना कासिम हो कि तू इब्ने अबुल कासिम है। क्यों ना कादिर हो कि मुख्तार है बाबा तेरा। क्यों ना कादिर हो के मुख्तार है बाबा तेरा। अल्लाह अकबर। तो सरकार गरीब नवाज कहते या गौस से मुअज्जम। पता चला या गौस का नारा हिंदुस्तान में सबसे पहले गरीब नवाज ने लगाया। आज लोग कह रहे हम भी चिश्ती हैं, हम भी चिश्ती हैं। 100 साल तक तो हमसे लड़ते रहे, ये सिलसिला क्या है। और आज तुम पे बनाइए तो कहते हम भी चिश्ती हैं। हम कहते चिश्ती किसी टाइटल का नाम नहीं है, चिश्तियत अकीदे का नाम है। अगर तुम भी चिश्ती हो तो जैसे गरीब नवाज ने या गौस कहा, तुम तो या गौस को शिर्क कहते हो। कैसे चिश्ती हो, या गौस को शिर्क कहने वाला चिश्ती हो ही नहीं सकता। चिश्ती तो वो है जो सरकार गरीब नवाज के मसलक पर, उनके अकीदे पर, उनकी फिक्र पर, उनके नजरियात पर कायम है। कहते या गौस मुअज्जम नूरे खुदा मुख्तार नबी मुख्तार खुदा सुल्तान दो आलम। एक आलम का बादशाह नहीं, सुल्तान दो आलम। अरे जब लाडला बेटा दो आलम का सुल्तान है नाना की शान क्या होगी। इसीलिए तो मेरे इमाम ने कहा, वो क्या जानेगा फजले मुर्तजा को जो तेरे फजल से आती ले या गौस। गौस पाक की शान ये सुल्तान दो आलम, सुल्तान दो आलम कुतबे उला
हैराद जलालत अर्द समा। तो सुल्तान बाहू कहते हैं कि गौस पाक अपने मुरीदों को आस्तीन में रखते हैं, लेकिन कोई मुरीद होकर देखे, कादरियों की तादाद ज्यादा है, कादरी कहलाने वालों की तादाद ज्यादा है, कादरी बन जाने वालों की तादाद कम है। मैं कादरी कहलाने की बात नहीं कर रहा हूं, कहलाने को तो आप बहुत कुछ कहला चुके, कादरी बनो। और किसी भी सिलसिले के हो, अगर तालीमात गौसुल वरा पर है तो आप कादरी हैं, आप कादरी ही हैं। कादरियत का मतलब ये नहीं कि किसी कपड़ा पकड़ कर आपने कह दिया कि मैंने अपना गौस आजम के हाथ में, इसका नाम कादरियत। कादरियत ये दिल से चाहो गौस पाक को, फिर किसी सिलसिले में वो कादरी हो, मोहब्बत करो, उनकी तालीमात पर अमल करो। हाँ, ये और बात है कि जो उनके सिलसिले में मुरीद है फिर सोने पर सुहागा है, लेकिन कादरियत से किसी को खारिज नहीं किया जा सकता कि चिश्ती कादरी नहीं है, नक्शबंदी कादरी नहीं, सरवर्दी कादरी नहीं, सब कादरी है। क्यों? क्योंकि अहले सुन्नत का इमाम उसका उक्दा भी यूं हल करता है, मजरे चिश्त बुखारा वो इराक व अजमेर, मजरे चिश्त बुखारा वो इराक व अजमेर, कौन की किश्त पे बरसा नहीं झाला तेरा। ये जितनी खेतियां हैं उस सब पे कादरियत की बारिश हुई है, तभी वो सब्जा लाई है, बहारें लाई है। अल्लाह अकबर। तो गौस पाक के बारे में सुल्तान बाहू कहते हैं, सुनो कादरी बनो, दुनिया के हालात बदल जाएंगे, कादरी बनो, दुनिया के हालात बदल जाएंगे, कादरी। जिनको दाढ़ियों का बोझ उठाने नहीं आता इतने कमजोर कादरी नहीं होते। औरतें तो बेचारी चूड़ियों का बोझ उठा लेती है, ये कैसे कादरी मर्द हैं जिन्हें दाढ़ियों का बोझ उठाने की ताकत नहीं है। अरे शान कादरियत तो बहुत बुलंद है, तुमसे दाढ़ियों का बोझ उठाया नहीं जाता। कादरियों, कादरियत क्या है? गौस पाक खुद कहते हैं जो मेरे मुरीद हैं वो सख्त गर्मी में रोजे रखते हैं, और जो मेरे मुरीद हैं वो सख्त सर्दी की तवील रातों में कयाम करते हैं। गौस पाक ने कादरियत को खुद बयान फरमाया है, जिनसे रमजान के रोजे नहीं रखे जाते उन्हें कादरी बन जा कहलाने का क्या हक है? कहते हैं कि हाँ मौलाना हम तो 4 दिन तक भूखे रह सकते हैं लेकिन 10 मिनट गुटखा नहीं छोड़ सकते, इसलिए रोजे नहीं रख पाते। वाह, जिसे अपने मजहब से ज्यादा गुटके से प्यार हो जाए, फिर वो कौम तो तबाह होने ही के काबिल है, वो कौम तो बर्बाद होने ही के काबिल है। आओ सुन्नी अपनी निस्बतों को जोड़ो, सिर्फ जबान से नहीं, सिर्फ नारों से नहीं। गौस पाक का मसलक तो ये है कि बेनमाजी मरे तो उसे मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन मत करो। जो गौस पाक बेनमाजी को मुसलमान के कब्रिस्तान में नहीं देखते, वो अपने सिलसिले में कैसे देख सकते हैं? इसलिए होशियार हो जाओ, असल कादरियत की तरफ आओ, नकली माल से बचो, डमी से बचो, होशियार रहो। इसलिए कि कादरियत नाम है गौसुल आजम दस्तगीर की तालीमात का, और जो ऐसा कादरी हो जाए, फिर सुल्तान बाहू कहते गौस पाक उन मुरीदों को अपनी आस्तीन में रखते हैं, और गौस पाक कहते हैं मेरे कादरी गुलाम जो तुझे सताएगा, तेरी मुखालिफत करेगा, तू घबराना नहीं। मुरीदी ला तखफ वाशिन फइन्नी अज़ूमुन कातिलुन इंदल क़िताली, मेरे मुरीद मत घबराना क्योंकि तेरा पीर बदला लेने वाला है, कत्ल करने वाला है, जलील और गायब और खासिर करने वाला है। सुल्तान बाहू कहते हैं जो कादरियों पे जुल्म करते हैं गौसे पाक उसको ऐसी सजा देते हैं कि अल्लाह उसकी 7 पुश्तों को हलाक कर देता है, 7 पुश्तें हलाक हो जाती है। ये सुल्तान बाहू कह रहे हैं 7 पुश्तें हलाक हो जाती है, सुल्तान बाहू कह रहे हैं। ये गौस पाक की शान है। लेकिन कोई कादरी बने तो लोग छोटी छोटी चीजों पे डर जाते हैं, दुनिया में ये हो रहा है तो क्या करें? अरे कादरी बन, कादरी बन। इसीलिए तो 108 उलूम व फनून का माहिर मुजद्दिद जब कुछ बनने की बात करता है तो यूं करता है, कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा। किसी डिग्री की परवाह नहीं रहे कि जाए, कादरियत की डिग्री न जाए। दुआ कर रहे हैं, कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा। कदर अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते
بتاؤں قادری کی شان کیا ہوتی ہے؟ عبد القادر کی شان تو بہت بلند ہے. قادری کی شان بتاؤں، دیکھو سنو. غوث پاک کے یہاں شیخ محمد البارقی نام کے ایک بزرگ تھے. وہ غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں آنے والے مہمانوں کو لوٹے سے وضو کراتے تھے. کیا کراتے تھے؟ لوٹے سے وضو کرا. اسی لیے ان کو لوٹے والے بابا بھی کہتے ہیں. ان کا مزار غوث پاک کے قریب ہی ہے. لوٹے والے بزرگ ان کا نام ہے. توہین کی نیت سے نہیں کر رہا ہوں، صرف سمجھانے کے لیے. عام طور پہ یہ ایسے ہی ہوتا ہے. لوٹے والے بابا لوگوں کو لوٹے سے وضو کراتے تھے. دوسرے بزرگ تھے چپل سنبھالتے تھے. ابھی میں شیخ علی ابن ہیتی کی بات نہیں کر رہا ہوں. ابھی سرکار عبد الجبار قادری جیلانی کی بات نہیں کر رہا ہوں. میرے صابر کے دادا حضرت شیخ عبد الوہاب جیلانی کی بات نہیں کر رہا ہوں. شیخ عبد الرزاق کی بات نہیں کر رہا ہوں. شیخ ابو نصر کی بات نہیں کر رہا ہوں. حضرت یحییٰ کی بات نہیں کر رہا ہوں. حضرت ابو صالح کی بات نہیں کر رہا ہوں. یہ غوث پاک کے شہزادگان ہیں، ان کی بات نہیں کر رہا ہوں. شاہ عبد العزیز جیلانی کی بات نہیں کر رہا ہوں. بات کس کی ہو رہی ہے؟ جو لوٹے سے پانی سے وضو کراتے تھے ان کی. ایک دن لوٹے سے وضو کرانے والے بزرگ اور دوسرے چپل سنبھالنے والے بزرگ دونوں میں بات ہونے لگی. انہوں نے کہا یار یہاں لوگ آتے ہیں جھاڑو لگاتے تھے، اور جو جھاڑو لگاتے تھے وہ ولی ہو جاتے تھے. ہاں اچھا ہی ہوتا ہے نا، وہ تو شریف ہی ہوتا ہے. لیکن قربان جو چور کو ولی بنائے دستگیر کی. اور سنیوں کے لیے کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ ہم کہتے ہیں ہمارے آقاؤں کی شان اس سے بڑی ہے. ہمارے آقاؤں کی شان اس سے بڑی ہے. تو وہاں پر دونوں بات کرتے، چپل سنبھالنے والے لوٹے سے وضو کرانے والے، کہ بھئی یہاں لوگ آتے ہیں، بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، یہ آتے کیوں ہیں؟ لوگ آتے ہیں گھوم گھام کے چلے جاتے ہیں. شاید ایسے ہی ہوتا ہے، سیر و سیاحت کے لیے آتے چلے جاتے ہیں. تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتا ہے آدمی. پروپیگنڈا ہوا تو کبھی کبھی ایک کام کرتا ہوں، غوث پاک کی خانقاہ سے میں بھی ذرا سیر و سیاحت کے لیے نکلتا ہوں. بڑی خدمت کی غوث پاک کی خانقاہ میں، اور لوٹے سے وضو کرایا. دو بزرگ آئے، ان سے کہا کہ میں آپ کے ساتھ چلوں گا. کہا بھئی تم یہی رہو، غوث پاک کی خانقاہ میں رہو. کہا نہیں میں چلنا چاہتا ہوں. کہا ٹھیک ہے چلنا چاہتے تو چلو. غوث پاک کی اجازت نہیں لی، نکل گئے. چلتے چلتے 24 گھنٹے گزرے. انہوں نے کہا بھئی کھانا تو کھلاؤ. ہو گئے، بھوک لگی. کہا او حضور سرکار کھانا کھلائیں. کہا یہاں ہم کھانے پینے کے لیے نہیں آئے، سیر و سیاحت کے لیے آئے، چلو. کہا نہیں بھوک لگی ہے. تو ایک بزرگ نے جو آئے تھے نا وہ مسافر، انہوں نے دعا کی 2 رکعت نفل پڑھ کے. آج صبح ہمارے برادر قاری رضوان خان صاحب بہت خوبصورت باتیں کر رہے تھے کہ انسان کو جب بھی دعا کرنی چاہیے تو 2 رکعت پڑھنا چاہیے. دل پہ میری بات لگی ان کی بات میرے دل پہ لگی. امام شافعی امام اعظم کے مزار پہ جاتے تھے تو پہلے 2 رکعت پڑھتے تھے پھر دعا کرتے تھے. اسی طریقے سے اور بھی بزرگوں کی بات ہے کہ نماز پڑھ کے دعا. ہمارے یہاں یہ ہو گیا، بہت خوبصورت بات قاری صاحب نے کہی، دل کے دریچے کھلے کہ ہم نماز پڑھے بغیر دعا کرتے. میں کہوں کیوں نہ ایسا ہو، جن کے فرض ہی جنہیں پڑھنے کی توفیق نہیں وہ نفل کب پڑھیں گے؟ ہاں حالانکہ نماز کے بعد جو دعا ہو پھر کہیں ہو اللہ قبول کرتا ہے. ہم نماز کے بغیر ہی دعا کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں ملتا نہیں. ہماری جماعت کے بہت بڑے عالم تھے خطیب مشرق علامہ نظامی رحمت اللہ علیہ، اکثر اپنی قوم سے کہتے تھے مزار پہ جاتے ہو نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ کہتے مجھے ایک مزار دکھا دو جو مسجد کے بغیر ہو. مسجد نبوی، مسجد نبوی کے اندر حضور کا مزار، غوث پاک 2 مسجدوں کے بیچ میں مزار، غریب نواز 3 مسجدوں کے بیچ میں مزار، سندلی مسجد، شاہجانی مسجد، اولیاء مسجد، اور چوتھی تو اکبری مسجد ہے، لیکن یہ 3 کے درمیان آپ کا مزار. پھر آپ دیکھیں مجدد الفسانی مزار مسجد سے لگ کر. اسی طریقے سے امام اعظم کا مزار مسجد کے اندر، امام شافعی کے مزار کے قریب مسجد. کوئی مزار آپ بزرگوں کی ایسی نہ دیکھیں گے جس کے قریب مسجد نہ ہو. امام حسین کا کربلا میں مزار بھی مسجد سے لگ کر،
مولا علی کا مزار بھی مسجد سے لگ کر، سارے بزرگوں کے مزار مسجد سے لگ کر یہ درگاہیں خاموش پیغام دے رہی ہیں، جب ہم نے مسجدوں سے جوڑ رکھا ہے اپنے آپ کو، تو تم مسجدوں سے دور کرو گے تو ہمارے بھی نہیں رہ جاؤ گے۔ پہلے اپنے آپ کو مسجدوں سے قریب کرو، تب کہیں جا کر تمہارا رشتہ ہم سے جڑا رہے گا۔ آج ہم نے اپنے آپ کو مسجد سے دور، ارے وہ تو بعد وصال بھی مسجد سے دور نہ گئے، اور ہم جیتے جی مسجدوں سے دور ہو گئے۔ سنیو قادری بنو، قادری، لفنگا پن چھوڑو، زبان سے بہت باتیں کرتے ہو، ذرا کردار کے قادری بنو۔ قادریوں کی شان کیا ہے؟ اللہ اکبر، وہ لوٹے والے بزرگ نے کہا کہ مجھے بھوک لگی، 24 گھنٹے کے بعد انہوں نے 2 رکعت پڑھی، دعا کی، ایک دسترخوان زمین پہ آیا، تینوں نے مل کے کھایا، کھائے، بڑا لذیذ کھانا تھا، سیر ہو گئے، پھر آگے چلے، کہا مجھے نیند آ رہی ہے، کہا میں سونے کی فرصت نہیں، ہم چلتے رہیں گے، سونا ہے تو یہی رک جاؤ، ہم نہیں سوتے، چلو۔ لوٹے والے بزرگ تو بڑی نازوں سے پڑھ رہے تھے، وہاں کھاتے بھی تھے، سوتے بھی تھے، باتیں بھی کرتے تھے، لیکن یہاں تو چلنا ہی چلنا ہے۔ پھر کہا بھوک لگی ہے، کہا ابھی اور چلو، 24 گھنٹے چلے تو پھر دوسرے بزرگوں نے دعا کی، 2 رکعت پڑھ کے پھر زمین پہ خوان آیا۔ یہ قصہ نہیں ہے بھائی، حقیقت ہے۔ ہاں، خوان آیا، سب نے کھایا، پھر چلے، 24 گھنٹے کے بعد پھر بھوک شباب پر آئی، کہا بھوک لگی ہے، کہا ہم نے دونوں نے تو منگوا لیا خوان، اب آپ کی باری ہے لوٹے والے صاحب، اب باری آ گیا، میں فقیر آدمی، آپ اللہ والے لوگ، کہا نہیں، یا دعا کرو یا مرو، آپ منگائیں گے تو کھانا آئے گا، ورنہ کھانا آنا نہیں ہے، مرتے کیا نہ کرتے، 2 رکعت نماز پڑھی، دعا کی، اس دن 2 خوان آئے، دونوں کی دعا پہ ایک ایک آیا، ان کی دعا پہ 2 آئے۔ انہوں نے کھانے سے پہلے کہا لوٹے والے بابا یہ بتائیں آخر آپ نے دعا کیسے کی، اور دعا کیا کی کہ ہم نے تو ایک ہمارے مانگنے پہ، آپ کے مانگنے پہ 2۔ میں نے کہا کچھ نہیں آتا تھا، انہوں نے کہا کچھ نہیں آتا تھا، میں نے اتنا کہا اللہ یہ دونوں ولی جس کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، میں بھی اسی کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں۔ معلوم نہ تھا دعا کیا کرتے ہیں اور کس طرح کرتے ہیں، اسی لیے میری بھی عادت ہے کسی بہت بڑے بزرگ کو دعا کرتے دیکھتا ہوں تو وہ دھیرے دھیرے کرتے گا، اللہ یہ جو مانگ رہے وہ مجھے دے دے، ان کو بھی دے مجھے بھی دے، ہاں، کیونکہ پتہ نہیں چلتا یہ مانگتے کیا ہیں، اس لیے کہنا چاہیے کہ ان کو بھی دے ہمیں بھی دے، ان کی دعا میں اپنا بھی حصہ عطا فرما، اس لیے کہ وہ جو مانگ سکتے وہاں اپنا دماغ ہی نہیں جاتا، اس لیے اس طرح بھی دعا کی جا سکتی ہے، پھر بہت ملتا ہے۔ اور کسی مفکر نے کہا ہے دعا پر یقین، خدا پر یقین، انسان جتنے یقین سے مانگتے، دعا کے لیے نیک ہونا ضروری نہیں ہے، دعا کے لیے اہل یقین ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ خدا صرف نیکوں کا خدا نہیں ہے، وہ گنہگاروں کا بھی خدا ہے، اور وہ جب دیتا ہے تو مانگنے والوں کو دیتا ہے، اگر نیک تکبر کرے تو خدا اس کو محروم کر دیتا ہے، اور پاپی بھی دل اور یقین سے مانگے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ضرور عطا کرتا ہے۔ دینے کا معاملہ نیکیوں پر نہیں ہے، دینے کا معاملہ تو اس کے کرم پر ہے، اور کرم کسی پر بھی ہو سکتا ہے۔ تو اللہ اکبر، لوٹے والے بابا نے کہا کہ میں نے یہ دعان بیان کرنے لگا ہوں، واللہ میرا عنوان دوسرا تھا، میں دوسرا عنوان اس نازل میں سب کی تقدیریں بدل جائے، مصیبتوں سے چھٹکارا مل جائے، نجات کی راہ پیدا ہو جائے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ کاش پاک ہے تو محفل جائے وہ قادریت کے رنگ میں ڈوب گئی، ان کا نام زبان پہ آیا ہے، اور جب زبان پہ نام آتا ہے تو مصیبتیں ٹل جاتی ہیں۔ مولانا جمیل الرحمان نے اسی لیے تو کہا ہے میرے لب پہ رات دن ہے تیرا نام غوث اعظم، تیرے ذکر سے بنے ہیں میرے کام غوث اعظم۔ غوث پاک کی شان بڑی اعلیٰ ہے۔ تو اس بزرگ نے کہا کہ میں نے دعا کی، اللہ یہ دونوں جس کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں اسی کے صدقے میں خوان نازل کر تو دعا گئے۔ تو کہا آپ کو پتا ہے کس کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں اللہ غوث پاک کے چوکھٹ پر جو بندہ لوٹے سے لوگوں کو وضو کراتا ہے اسی کے صدقے میں خوان نازل فرما۔ غوث پاک کا وسیلہ بہت بڑی بات ہے، جو غوث پاک کی چوکھٹ پہ وضو کراتا ہے، ارے جس کی چوکھٹ پہ لوٹا لے کر کھڑے رہنے والے کی شان کا حال یہ ہے کہ اختاب جس کے وسیلے سے دعا کرتے ہو، جب لوٹا لے کر کھڑے ہونے والے خادم کی
کی شان کا عالم کیا ہوگا، اور غوث پاک کا یہ حال ہے تو پھر ان کے نانا جان محمد رسول اللہ کی شان شان۔ ہم تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ وہ جو لوٹے والا لوگوں کو وضو کراتا اسی کے صدقے ہمیں خان، تو وہ وجد میں آگے میں پتہ ہے میں کون ہوں، وہ لوٹے والا تو میں ہی ہوں۔ اور پھر سوچا کان پکڑ کے توبہ توبہ میں کہاں آ گیا، غوث پاک کے یہاں لوٹے سے وضو کرا کے اس مرتبے پہ پہنچا کہ اقتاب میرے وسیلے سے دعا کر۔ پھر جو لوٹے، پھر ان کے ساتھ نہیں رہے، جو لوٹے آخری دم تک خانقاہ قادریہ میں رہے۔ یہ غوث پاک کی شان ہے، یہ غوث پاک کا مقام ہے، غوث پاک کا مرتبہ ہے۔